मलिक रियाज पाकिस्तान का वो बंदा है कि जिसने बेशुमार लोगों को बेशुमार नवाजा है। यानी कि बड़े बड़े जो लोग थे, बड़ी बड़ी जो आवाम थी, बड़े बड़े जो इंटेलेक्चुअल, बड़े बड़े जो दो नंबर, बड़े बड़े जो करप्ट, बड़े बड़े जो सरकारी अफसर, बड़े बड़े जो बिजनेसमैन थे, उन सबको इसकी कंपनी ने इतना नवाजा कि पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जो सबसे बड़े बड़े, सबसे महंगे महंगे इश्तिहारात होते थे, वो किसी कंपनी के पाकिस्तान के अंदर नहीं होते थे, वो किसी प्रोजेक्ट के नहीं होते थे, वो किसी सरकार के नहीं होते थे, वो किसी प्राइवेट इदारे के नहीं होते थे, सिर्फ मलिक रियाज के होते थे। मलिक रियाज ने इतना पैसा खिलाया पाकिस्तान के मीडिया को कि पाकिस्तानी मीडिया हाउसेस मलिक रियाज के जो एड्स होते थे वो लेने के लिए एक दूसरे के साथ लड़ते झगड़ते थे। खरबों रुपया लगाता था मलिक रियाज, और इन खरबों रुपया लगाने के बाद जो रिजल्ट निकलता था वो ये था कि किसी की जुर्रत नहीं होती थी, किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि वो मलिक रियाज के खिलाफ, मलिक रियाज के बारे में कोई नेगेटिव खबर लगा दे। मलिक रियाज का नाम तक नहीं लेने की जुर्रत होती थी। कहा जाता था जी एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन, बस इतनी बात की जाती थी, इसके अलावा और कोई बात नहीं की जाती थी। इसके अलावा और फिर ये जो खरबों रुपया मलिक रियाज लगाता था, इसको ये फेम नहीं दे पाया उतना कि जितना पिछले 2 दिनों के अंदर एक बार, यानी कि 1 टके का जवाब देने की वजह से जो मलिक रियाज को शोहरत मिल गई है, जो मलिक रियाज को यानी कि 1 टका नहीं लगाया मलिक रियाज ने, और जितनी शोहरत अब इसको पिछले 2 दिनों के अंदर मिल गई है, जितना फेम इसको मिल गया, और इसकी वजह यह कि मलिक रियाज डट गया। झूठी गवाही देने से मलिक रियाज ने इनकार कर दिया, और ये चीज पूरे पाकिस्तान के अंदर इतनी पसंद की गई है कि मलिक रियाज पिछले 2 दिन से पूरे पाकिस्तान का टॉप ट्रेंड बना हुआ है। पाकिस्तानी नौजवान भरपूर तरीके से मलिक रियाज को सपोर्ट कर रहे हैं, मलिक रियाज के साथ खड़े हैं, उसको कॉन्फिडेंस दे रहे हैं, एतमाद दे रहे हैं कि जी हम आपके साथ खड़े हैं। और फिर मलिक रियाज की अब एक ऑडियो भी लीक हो गई है, एक ऑडियो भी आई है, और उसके अंदर वो कह रहे हैं कि जी मेरे पास बहुत ज्यादा सबूत हैं, और इतने ज्यादा सबूत हैं कि कोई इसका इनकार भी नहीं कर सकेगा, और मैं जब वो सामने लेके आऊंगा, मेरे पास बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स हैं, मैं वो जब सामने लेके आऊंगा तो इनकी चीखें निकल जाएंगी। और फिर नाज़रीन किराम, आपको याद होगा कि मलिक रियाज के जो बहरिया टाउन है उसके अंदर जो बड़े बड़े अफसर रिटायर होते थे, उनकी आगे से सीटें बुक होती थी, उनके आगे से नौकरी लगी पड़ी होती थी। मलिक रियाज के पास वो आके मुलाजमत शुरू कर लेते थे। यानी कि बहरिया टाउन के अंदर जो बड़े बड़े लोग होते थे वो रिटायर होकर वहां पर डबल तनख्वाहें लेते थे, और वहां पर उनको प्रोटोकॉल दिए जाते थे, उनको बड़ी वहां पर शाहाना जिंदगी मिल जाती थी, किसी किस्म की उनको टेंशन, किसी किस्म की उनको परेशानी नहीं होती थी। और मलिक रियाज ने बहुत पहले ही, यानी कि बार बार मलिक रियाज जो है वो इन सिस्टम के साथ खड़े होते थे और सिस्टम को भरपूर तरीके से सपोर्ट करते थे, मगर अब पहली बार मलिक रियाज ने सिस्टम को इनकार कर दिया है, और उनके बारे में यानी कि अब बहुत सारी ऐसी बातें की जा रही हैं, बहुत सारा उनको यानी कि उनके बारे में नेगेटिविटी फैलाई जा रही है। और माजी के अंदर भी इस तरह की बातें तो होती रही, इस तरह उनके बारे में बातें की तो जाती रही, उनको स्कैंडलाइज तो करने की कोशिश की जाती रही थी, मगर आपको कभी भी याद नहीं होगा कि मलिक रियाज के खिलाफ कोई कार्रवाई हो, मलिक रियाज के खिलाफ कोई काम किया गया हो, मलिक रियाज के ऊपर कोई छापा मारा गया हो। कोई भी ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि मलिक रियाज के बारे में ऐसी कोई चीज की गई हो। और मलिक रियाज जो है वो बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर, बड़े खुले अल्फाज के अंदर कहते हैं कि जी बात ये है कि मैं, क्योंकि देखिए पाकिस्तान का सिस्टम ऐसा है, तो मेरी जो फाइलें थी मैं उनको पहिए लगाता था। 19 से मैं ये कारोबार कर रहा हूँ, और मैंने पहिए लगा के अपनी फाइलों को, उनको पैसों के टायर लगाता था, और फिर मेरे काम होते थे, तो वो सबको फिर हिस्सा भी देते थे, और ये वजह थी कि इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती थी। अब नैब ने बहरिया टाउन के दफ्तर के ऊपर छापा मार के फाइलें कब्जे में ले ली, मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया, और मलिक रियाज कहता है कि ये मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, मैं अपने इन लोगों को भी पैसे से ही छुड़वा सकता हूँ, मेरे लिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये सारे मैं जानता हूँ इनको कि जो गिरफ्तार कर रहे हैं, जो गिरफ्तार करवा रहे हैं, जो कार्रवाई कर रहे हैं, जो कार्रवाई करवा रहे हैं, अब मैं इनको बड़े अच्छे तरीके से मैं इनको बताऊंगा कि पहले तो मैं सिस्टम को फीड करता रहा, और अब मेरे बगैर ये चल भी नहीं सकेंगे। उन मलिक रियाज ने कैसी बातें कर रहे हैं। और फिर आप ये देख लीजिए कि मलिक रियाज ने इस सिस्टम से, जिसका वो हमेशा हिस्सा बने रहे, ऐसे शख्स के हक में बगावत की है, एक ऐसे शख्स के लिए बगावत की है कि जिसने इस सिस्टम से मलिक रियाज से पहले बगावत की, और आजकल वो जेल के अंदर, यानी कि इमरान खान पड़ा हुआ है, उसके लिए मलिक रियाज ने बगावत की है। और फिर आप ये देख लीजिए कि अब जितना भी यानी कि माजी के अंदर मलिक रियाज 19 से ये काम करते आ रहे हैं, उनके खिलाफ बातें की जाती रही, उनके खिलाफ बहुत सारी चीजें की जाती रही, मगर कभी छापा नहीं पड़ा था। अगर और रिसेंटली अब मलिक रियाज ने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया कि उसके ऊपर छापा मार दिया जाता। अगर छापा मारना ही था तो 2 साल 4 साल पहले मारा जाता, जब उसके बारे में स्कैंडल आते थे। 19 से वो काम कर रहे हैं, आज तक छापा नहीं पड़ा था, अब उसके ऊपर छापे पड़ने शुरू हो चुके हैं। और फिर अब ये देखिए कि मलिक रियाज और सिस्टम जो है, अब उनका आपस में जो क्लैश है वो बड़ा वाज़ेह और खुलकर सामने आ चुका है। और मलिक रियाज ने एक बहुत लंबा सारा ट्वीट भी किया है, वो मैं आपको ट्वीट सुनाता हूं। आप ट्वीट सुन के हैरान रह जाएंगे कि मलिक रियाज ने कितनी बहादुरी वाली बातें की हैं। मलिक रियाज ने लिखा कि कुफर का निजाम चल सकता है, जुल्म का नहीं। हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मलिक रियाज वादा माफ गवाह नहीं बनेगा, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। आज रात रावलपिंडी में बहरिया टाउन के दफातर पर सरकारी मशीनरी ने बगैर किसी कानूनी अख्तियार के छापे मारे हैं। किसी भी सियासी इक्तदार की जद्दोजहद में फरीक ना बनने के अपने अवामी ऐलान के बाद मुझे खुली तोड़ फोड़ और जुल्म सितम का निशाना
بنایا جا رہا ہے. میں بحریہ ٹاؤن کے خلاف ان فاشسٹ غیر قانونی دھمکی آمیز اقدامات کی شدید مذمت کرتا ہوں. یہ جو وقت تھے یعنی کہ چھاپے تھے یہ گھنٹوں تک جاری رہے. دفاتر میں توڑ پھوڑ کی گئی. دفاتر میں تعینات سیکیورٹی اور عملے کو ہراساں کیا اور بعد میں اغوا کیا گیا. چھاپا مار ٹیموں نے 5000 سے زائد اہم پروجیکٹ، فائلیں، دفتری ریکارڈ، 32 کمپیوٹر، نیٹ ورک ڈیٹا، محکمانہ نقدی وغیرہ اور 9 گاڑیوں کو زبردستی اپنے ساتھ لے جانے میں کامیابی حاصل کر لی. عمارت کو پہنچنے والے نقصان کا اندازہ 50 لاکھ کے قریب ہے. بحریہ ٹاؤن کے عملے کے 9 ارکان کا ابھی تک کچھ نہیں پتہ چل سکا ہے. گزشتہ ماہ بحریہ ٹاؤن کی بہت سی جائیدادوں اور اکاؤنٹس کو ضبط کرنے کے بعد یہ چھاپے صرف اپنے سیاسی ایجنڈوں کے لیے بحریہ ٹاؤن پر دباؤ ڈالنے کے لیے ریاستی اداروں کی جانب سے بے لگام بدماشی کی عکاسی کرتے ہیں. بحریہ ٹاؤن کے چیئرمین کی یعنی کہ حیثیت سے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس طرح کی غنڈہ گردی مجھے اپنے موقف سے نہیں روکے گی جو میں پہلے ہی منظر عام پر لا چکا ہوں. میں ریئل اسٹیٹ کی سرمایہ کاری کو متاثر کر رہا ہوں یعنی کہ میں کام کر رہا ہوں. اور بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تشدد اور دھونس دھاندلی اور دھمکیاں صرف مجھے ہی نقصان نہیں پہنچا رہے، یہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کی سرمایہ کاری کو متاثر کر رہا ہے. آپ میرا کاروبار تباہ نہیں کر رہے، آپ کے اقدامات ملک کی معاشی ترقی کو روک رہے ہیں. اگر ان غیر قانونی اقدامات کے پیچھے اصل ایجنڈا یہی نہیں ہے تو پاکستانی عوام دیکھیں گے یہ اصل میں ہے کیا اور کون کر رہا ہے. بحریہ ٹاؤن انتظامیہ قانون پر یقین رکھتی ہے، لہٰذا ہم قانونی فورمز پر تمام مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں اور جاری بوجھ گوچھ میں تعاون کر رہے ہیں. میں دوبارہ واضح کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے میں کسی طاقت کے کھیل میں کٹ پتلی نہیں بنوں گا. میں قانون کی حکمرانی کے ساتھ کھڑا ہوں، اس لیے میں وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر داخلہ اور نیب FIA کے سربراہان سے بحریہ ٹاؤن کے عملے کو فوری طور پر رہا کرنے کا مطالبہ کرتا ہوں. ہمارے دفاتر سے تمام دستاویزات اور ضبط شدہ سامان واپس کریں. میں لاپتہ عملے کے ارکان کے اہل خانہ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں اور ان کی جلد رہائی کی یقینی بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا. انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ تاریخ ہم سب کا مستقبل میں ہمارے اعمال کے مطابق فیصلہ کرے گی، لیکن فی الحال میں جانتا ہوں کہ پاکستانی عوام میرے ساتھ ہیں اور پاکستان میں جو قانون کی حکمرانی کی بحالی ہے اس کے اندر جو پاکستانی قوم ہے، پاکستان کے نوجوان ہیں، پاکستان کی خواتین، بچے، بزرگ جو ہیں، پاکستان کا میڈیا وہ میرا ساتھ دے گا. یہ ان کا ٹویٹ تھا ناظرین گرامی. اب اتنا لمبا انہوں نے ٹویٹ کر کے ساری چیزیں واضح کر دی ہیں کہ ایک تو میں کھڑا نہیں ہوں گا یہ کٹ پتلیوں کے ساتھ، یہ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں یا میرے دفتر کے اوپر چھاپے مار رہے ہیں یا مجھے ڈسٹرب کر رہے ہیں یا تنگ کر رہے ہیں، تو میں ایک تو ان کی بات ماننے والا نہیں ہوں. ملک ریاض نے بڑے کھلے اور ڈلے لفظوں کے اندر یہ کہہ دیا. دوسرا انہوں نے واضح طور کے اوپر یہ کہا ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سیاسی بنیادوں پہ ہو رہا ہے. یعنی کہ اب اندازہ لگائیے کہ ملک ریاض جیسا کاروباری بندہ بھی بیچارے کو اتنا مجبور کر دیا گیا کہ وہ بھی اب یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ یہ جو کاروائیاں ہو رہی ہیں یہ ساری سیاسی بنیادوں کے اوپر کی جا رہی ہیں اور مجھے وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے، مجھے وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے فورس کیا جا رہا ہے. مجھے کہا جا رہا ہے کہ آپ وعدہ معاف گواہ بن جائیں، آپ کے لیے یہ سارے پرابلمز حل ہو جائیں گے، آپ کی ساری ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی. لیکن میں ایسا نہیں کروں گا کیونکہ ہر انسان کی تاریخ لکھی جائے گی اور میری بھی تاریخ لکھی جائے گی. میں نے بھی ایک دن مر جانا ہے، اللہ کو میں نے بھی جان دینی ہے. تو اب ان ساری باتوں کے بعد کیونکہ میں نے آپ کو اپنی ایک ویڈیو کے اندر ناظرین گرامی بہت پہلے بتا دیا تھا کہ تین لوگ ہیں کہ جن کے اوپر سب سے زیادہ یعنی کہ جن کو کوشش کی جا رہی ہے ان کا انٹرویو کروایا جائے، ان کو یعنی کہ عمران خان کے خلاف استعمال کیا جائے. ایک بشرا بی بی تھی، ایک جو خاور مانی کا تھا وہ تھا، اور تیسری یہ عمران ریاض یہ جو ملک ریاض تھا یہ تھا. اب چوتھی اس کے اندر پنکی بھی تھی لیکن پنکی بھاگ گئی، پنکی نہیں ان کے ہاتھ آ گئی، نہیں ہاتھ آئی. جو بشرا بی بی تھی وہ سٹینڈ لے گئی. ملک ریاض جو تھا اس کے ساتھ کیونکہ یہ پاور والا بندہ تھا، بڑا بندہ تھا، اس کے ساتھ آہستہ چل رہے تھے کہ اس کو آہستہ برگلائیں گے. اور جو خاور مانی کا تھا اس کو تو آپ نے دیکھا، اس کا انٹرویو بھی آ گیا، عدالتوں کے اندر بھی ذلیل و خوار ہوتا پھر رہا ہے. تو اب ملک ریاض کیونکہ خاور مانی کا والا جو پلان تھا، پروجیکٹ تھا، وہ تو فیل ہو گیا، لوگوں نے تو اس کو دھرے کر دیا. تو اب جو ملک ریاض ہے، اب ملک ریاض کو قابو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے عمران خان کے خلاف کہ اس کو کسی نہ کسی طرح وعدہ معاف گواہ بنا لی جائے، اس کو اپنے لیے یوٹیلائز کر لیا جائے، اس کو استعمال کر لیا جائے، اس سے وہ ساری باتیں کروائی جائیں کہ جو عمران خان کو نقصان پہنچائیں، عمران خان کے حق میں نہ ہوں، عمران خان کے نقصان میں ہوں، عمران خان کے خلاف جائیں، اس کی گواہی لے کے عمران خان کے اوپر اور مقدمات کر دیے جائیں. بیسیکلی یہ ناظرین گرامی ہے القادر ٹرسٹ کا کیس. اور القادر ٹرسٹ کے کیس کے اندر جو سب سے اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ جتنا بھی پیسہ اس کیس کے حوالے سے ملک ریاض سے ریکور کیا گیا تھا وہ سارا تو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں گیا. سپریم کورٹ سے وہ سارا حکومت یعنی کہ PDM-2 جو حکومت آئی اس میں ان کے پاس گیا، تو وہ تو عمران خان کے پاس تو ایک ٹکا بھی نہیں گیا. اور پھر جو یونیورسٹی بنائی گئی وہ سارا اس کے اندر بھی کوئی عمران خان نے تو باقاعدہ لکھ کے دیا تھا کہ نہ میں، نہ میری بیوی، نہ میرے بچے، نہ میرے آنے والی نسلیں، نہ میرے رشتہ دار کوئی اس کے اندر کسی قسم کا بینیفیشری نہیں ہوں گے. کوئی یہ کریڈٹ نہیں لے سکے گا کہ ہم نے بنائی ہے اور ہم اس کے رسپانسبل ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ عوام کی خالصتاً عوام کے جو بچے ہیں وہی اس کے اندر ایجوکیشن حاصل کریں گے، تعلیم حاصل کریں گے اور یہ ان کے مستقبل کے لیے بڑا اچھا اقدام ہوگا. تو یہ جو ساری باتیں ہیں، یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ بڑی نقصان دے رہی ہیں عمران خان کے دشمنوں کو، بڑا پریشان کر رہی ہیں عمران خان کے دشمنوں کو. اور ملک ریاض کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہو چکا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والا وقت
پاکستان کا بہتر کرے. اگر آپ اس دعا میں شامل ہونا چاہیں اور آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں لکھیں, ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا.